بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں آپ کے لیے دو خوبصورت جرسی کراس بچھڑیاں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ بچھڑیاں آپ کے سامنے ہیں، ماشاءاللہ اچھی نسل میں، اچھے پرنٹ میں ہیں، کراس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک کی عمر تقریباً 5-6 مہینے ہوگی، ایک کی عمر 6-7 مہینے ہوگی۔ چاروں تھان برابر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لوکیشن ان کی جو ہے وہ مردان ہے۔ نیچے بھائی کا کال اور واٹس اپ نمبر موجود ہے، آپ بھائی سے رابطہ کر کے مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں، سودا بھی فائنل کر سکتے ہیں۔ پورے پاکستان کارگو کی سہولت بھی موجود ہے، اور بھائی جو دونوں کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 80,000 روپے کر رہا ہے، اور اس میں پیار محبت ہو جائے گی۔ جس دوست کو پسند ہو رابطہ کر سکتا ہے، مزید معلومات بھی لے سکتا ہے۔ دونوں بچھڑیاں آپ دیکھ لیں، ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی عمر تقریباً 7 مہینے 6-7 مہینے ہے، دوسری کی عمر 5-6 ماہ ہے۔ آپ دیکھ لیں، چاروں تھانے اس کے آپ کو دکھاتے ہیں، برابر چاروں تھانے ہیں، ماشاءاللہ ابھی سے دیکھیں بڑے بڑے ہیں۔ جس دوست کو پسند ہو نیچے کال اور واٹس اپ نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر کے بچھڑیوں کو سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ لوکیشن اس کی مردان بھی کہہ سکتے ہیں، اور گوندل منڈی ضلع اٹک بھی کہہ سکتے ہیں۔ باقی اگر کوئی ادھر آ کر چیک کر کے خریدنا چاہے، یا پورے پاکستان کہیں بھی کارگو کروانا چاہے، ہو جائے گی۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ اس کی ویل دیکھیں، لمبائی دیکھیں، پٹھا دیکھیں، ہر لحاظ سے بالکل فٹ بڑی بچھڑی ہے۔ دوسری تو بہت ہی خوبصورت ہے، آپ اس کے اوپر بال دیکھیں لمبے لمبے، دونوں بہترین بچھڑیاں ہیں۔ باقی جس دوست کو پسند ہو، سب سمجھدار ہیں، جس دوست نے خریدنی ہے اس کو پتہ ہے، باقی منڈیوں میں آپ کو ریٹ کا بھی پتہ ہوگا آج کل کتنے تیز ہیں۔